وأتباعه وذرياته وأهل بيته، ولا تجعل قبرها حفرة من حفر. صلى الله تعالى کل بات کرنی مناسب نہیں ہوگی اس وقت، آپ لوگ تشریف لائے ہیں بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ، کبھی لاہور تشریف لائیے گا آپ کا انتظار کریں گے، آپ کو دعوت دیتے ہیں لاہور آنے کی، آپ سب لوگ جی سب لوگ آ جائیں، سب کو دعوت ہے، سب کو ابھی یہاں مناسب نہیں ہے کچھ اس طرح کا فورم نہیں ہے کہ اس میں ڈسکس کریں، حالات بالکل ٹھیک ہیں۔ پنجاب کارڈیالوجی ہاسپٹل کے حوالے سے پنجاب گورنمنٹ کیا کرنے جا رہی ہے پاکستان کے ساتھ؟ اپنے بجٹ میں ہم نے پیسے رکھ دیے ہیں بلوچستان کے کارڈیالوجی کوئٹہ کے لیے، تو انشاءاللہ اس کو ہم سٹارٹ کر رہے ہیں، بہت جلد چیف منسٹر صاحب آئیں گے تو پھر دوبارہ میں آؤں گا، تو اس کو انشاءاللہ گراؤنڈ بریکنگ کریں گے۔ صاحب آپ کے اپنا ضلع دیرہ غازی خان کے اندر جو اسپتال ہے وہاں پر لوگوں کو سہولیات نہیں ہے، کہنے کے بعد کی جو صورت حال ہے وہ بھی آپ کو معلوم ہوگی، اس کے علاوہ راجن پور کا جو علاقہ ہے وہ 50 سے لے کے نیچے تک جام پور تک جو سہولیات ہیں، تو وہاں پر ہیلتھ پہ کیا کام ہو رہا ہے؟ جی جو راجن پور اور ڈیرہ غازی خان ہے ان یہ جو جتنے بھی ہمارے آر ایچ سی بی ایچ یو ٹی ایچ کیوز ہیں ان کو 24/7 ہم نے کر دیا، 24 گھنٹے وہ کھلے ہوں گے، ان میں ہر قسم کی فیسیلٹی اویلیبل ہوگی۔ جو راجن پور میں ہم 200-bedded مدر اینڈ چائلڈ کیئر ہاسپٹل بنا رہے ہیں، اسی سال بنائیں گے، اور ڈیرہ غازی خان کے اندر 4 ارب روپے کی مالیت سے انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی ڈیرہ غازی خان میں اسٹیٹ آف دی آرٹ اسٹیبلش کر رہے ہیں، جس کی رجسٹریشن ہوگی آر آئی سی راول پنڈی کے ساتھ، تو انشاءاللہ بلوچستان سے جو لوڈ ہوگا وہ بجائے ملتان کے ڈیرہ غازی خان پہ کنورٹ ہو جائے گا۔ میرے خیال میں یہ ہم فاتحہ خانی پہ آئے ہیں تو اس طرح کی سیاسی باتیں مناسب نہیں ہیں یہاں پہ کرنی۔ لوگوں کی زمینوں پہ وہاں آپ کے ضلع میں قبضہ کیا جا رہا ہے اور اس میں اے سی بی سی تک ملوث ہیں، لوگ فریاد بھی لے کے جاتے ہیں لیکن کچھ، اگر کوئی ایک ثبوت آپ مجھے دے دیں، آپ مجھے دے دیں فائل دے دیں، میں انشاءاللہ کل ہی آپ کو اس کا جواب دے دوں گا۔